बारान रहमत आज न्यूज़ की सैरी ट्रांसमिशन में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और सोबिया, आप ये बताएं कि आपकी डिश कहाँ तक पहुंची और कितनी तैयार हो गई है? बस ऑलमोस्ट रेडी है। इसका जब पानी ड्राई होगा तो बस हम इसको सर्व करेंगे। क्या खुशबू है। अच्छा, ये अब पूरी आपने रेडी हो चुकी है। अब ये एक आप जो प्लेटर बनाएंगी वो खूबसूरत सा जो बनता है पूरा। जी बिल्कुल, थोड़ा इसको सजा देंगे हम, सजा के। अच्छा, खाना सजा के देने में क्या फायदा है, मुझे ये बताएं। एक होता है खाना जैसे हम बचपन से खाते आ रहे हैं, अम्मी रख देती थी आगे बेटा खा लो। शादी होती है तो फिर बेगम थोड़ा सजा के देती, तो सजा के देने से क्या मिलता है, मतलब कुछ उसको देख के क्या अच्छा मैं आपको बताती हूँ एक मिसाल। अगर हम एक नॉर्मल पकवान के पास जाते हैं, पकवान बिरयानी खाने, वो देग में से निकाल के हमें देता है 50 रुपए की, ठीक है, और 5 स्टार में आप खाते हैं 500 रुपए की वही प्लेट, तो क्यों लेते हैं वो 500 रुपए? सजाने के? बिल्कुल, बगैर सजाए दे दिया करें आप। नहीं, कहते हैं ना पहले आंखों से हम देखते तो हमें बड़ा अच्छा लगता है, फिर हम सूंघते हैं उसकी खुशबू और फिर हम खाते हैं। वाह, वैसे बड़ी इन्होंने मिसाल बड़ी अच्छी दी कि सजाने के 450 रुपए पर भाई। अच्छा, ये ड्रिंक क्या बना रही है? अच्छा, आज हम बना रहे हैं नॉर्मल चीकू शेक। चीकू शेक? जी ठीक है। इसमें जाएगा चीकू, हमारे 2 चीकू जाएंगे, 2 गिलास दूध जाएगा, ऑल पर की क्रीम, थोड़े ड्राई फ्रूट और शुगर। ऑल पर की क्रीम ऑल्टरनेटिव है, अगर आपके पास वेनिला आइसक्रीम है अवेलेबल तो आप वो डालिएगा। अच्छा, मैंने अभी चीकू ट्राई किया था तो ये फीका था, तो फिर ये कैसे मीठा कैसे हुआ? चीनी इस वजह से डाल रही हैं आप? तभी मैंने इधर 2 प्याली चीनी की रख ली, क्या आपने बोला तीखा है, तो इसलिए थोड़ा उसको हम स्वीटनेस की नॉर्मल कर लेंगे। स्वीटनेस जी बिल्कुल, शुगर से हो जाएगी वो। शुगर ये बिल्कुल इसकी नॉर्मल कर लेंगे, क्योंकि मैंने आते ही ट्राई कर लिया था चीकू, तो मैंने कहा यार फीका है, फिर कहीं शेक बनाया और फिर मज़े का ना हो। लेकिन अभी तक जो खाना यहाँ पे तैयार हो रहा है, जो चीज़ें तैयार हो रही हैं, ड्रिंक तैयार हो रही है, टू गुड। अच्छा जी, अभी हमारे साथ मौजूद हैं अली हमज़ा अतारी साहब, और पहली दफ़ा मेरे ख्याल से मेरी नशिस्त पाए, क्योंकि मेरी इनसे कभी मुलाकात नहीं रही है, लेकिन आवाज़ इनकी मैंने सुना है कि बड़ी अच्छी है, और इनसे दरख्वास्त करूँगा कि नात शरीफ पेश करें। सेरे गुलशन कौन देखे, दश्त तैबा छोड़ कर, सेरे गुलशन कौन देखे, दश्त तैबा छोड़ कर, सूए जन्नत कौन जाए, दर तुम्हारा छोड़ के, सूए जन्नत कौन जाए, दर तुम्हारा छोड़ के, बेलिकाए उनको चैन आ जाता, अगर बेलिकाए यार उनको चैन आ जाता, अगर तो बार बार आते न यूं, जिब्रील सिदरा छोड़ के, बार बार आते न यूं, जिब्रील सिदरा छोड़ के, मर ही जाऊं मैं अगर इस तरह से जाऊं 2 कदम, मर ही जाऊं मैं अगर इस तरह से जाऊं 2 कदम, क्या बचे बेमारे गम क़ुर्बे मसीहा छोड़, कैसे रे गुलशन कौन देखे, दश्त तैबा छोड़ गए, और मर के जीते हैं जो उनके दर पे जाते हैं हसैन,
मर के जीते हैं जब उनके दर पे जाते हैं हसन और जी के मरते हैं जो आते हैं मदीना छोड़ कर सेरे गुलशन कौन देखे दस्ते तबा छोड़ कर सुभान अल्लाह, बहुत खूब अली हमज़ा, बहुत खूब, बहुत खूबसूरत आवाज़। और इस वक्त हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है सुंबुल ने। एंकर पर्सन हैं, आरजे भी हैं, एक्टिंग भी करती हैं, बहुत सारी चीज़ें एक साथ करती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं सुंबुल? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप बताएं कैसे? अल्लाह का शुक्र है। अच्छा सुंबुल, मुझे ये बताएं कि इस वक्त कैसे जा रहे हैं रमज़ान मुबारक? लॉकडाउन तो है लेकिन उसके अलावा ज़ाहिर रमज़ान में हम रोज़े भी रख रहे हैं, तो क्या इस वक्त मसरूफियात चल रही हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो आपको रमज़ान मुबारक और सबको रमज़ान मुबारक। और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान अभी तक तो बहुत अच्छे जा रहे हैं क्योंकि सब कुछ बंद है, तो बिल्कुल ही जो है वो सारा टाइम जो है वो इबादत में गुजरता है अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर तज़किया नफ्स के साथ साथ जो है वो अच्छा ही चल रहा है सब कुछ। चलें जी, तज़किया नफ्स के साथ अच्छा चल रहा है। अच्छा मुझे ये बताएं कि एक बड़ा मुश्किल काम होता है जी जी। एक एंकर पर्सन के लिए, खास तौर पे रमज़ान मुबारक में, अगर वो एज होस्ट उसका कोई टाइम आ जाए, उसका रोज़ा भी है, तो कभी ऐसा हुआ है कि जी बड़ा कोई ऐसा काम आ गया जिसमें बड़ा आपको जोर से बोलना पड़ रहा है कि एंकर पर्सन को कभी जोर से ही बोलना पड़ता है, कभी धीमे भी बोलना पड़ता है, तो कभी ऐसा हुआ है? नहीं, एक्चुअल रमज़ान में अभी तक मेरा एक्सपीरियंस नहीं रहा है, लेकिन ये कि वाकई डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि जब मैं न्यूज़ कास्टर थी तब 1 घंटे के बाद ही जो है वो गला जो है बिल्कुल आपका ड्राई होना शुरू हो जाता है। तो कभी रमज़ान मुबारक में आपकी ड्यूटी लगी कभी कहीं? नहीं, अभी तक तो नहीं लगी। अभी तक नहीं लगी है, इस वजह से जो है बच्चे अभी हम तज़किया नफ्स के हवाले से सवाल करेंगे। मुफ्ती साहब आपकी जानिब आते हैं कि आपने एक बड़ी अच्छी मिसाल दी थी कि पहले जायज़ कामों से रोका जाए। अच्छा हमें इक़साम जाननी है, जो बात पहले भी हो रही थी कि नफ्स की कितनी इक़साम होती हैं? अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ की थी कि इंसान जायज़ कामों से रुक जाए तो फिर उसकी एक आदत बन जाती है, फिर नाजायज़ कामों में आसानी होती है अपने आप को रुकने की। अच्छा, नफ्स की 3 किस्में हैं और सबसे पहली किस्म जिसे अम्मारा कहते हैं, और कुरान हकीम फुरक़ान हमीद में इसके बारे में फरमाया इन्ना नफ्स अम्मारतुम बिस्सूई। ये वो नफ्स अम्मारा है जिसके बारे में फरमाया कि बेशख्स ये नफ्स अम्मारा हुक्म देता है, क्या हुक्म? के बुराई करने का। अच्छा, यानी कि इंसान को एक होता ना कि भाई किसी ने सजेशन दे दी, लेकिन ये ऑर्डर देता है कि तुम ये काम करो, कि तुम्हें काम करना चाहिए, गुनाह तो, हाँ गुनाह के, तो ये बंदा उस ख्वाहिश की पैरवी करने के लिए हुक्म उसका मानता है, तो उसे नफ्स अम्मारा कहते हैं। यानी कि वो मजबूर होता है उस नफ्स अम्मारा के मातहत चलने के लिए, क्योंकि वो नफ्स उस पर हावी होता है। जैसे कहते हैं ना कि यार इसका नफ्स गालिब था इस पर, या इस पर असरात ये शैतानी वसाविस गालिब थे, तो इस वजह से कहा जाता है कि वो अपने नफ्स के जो तमाम कसावत हैं या ख्वाहिशात हैं उनको अपने ऊपर हावी कर लेता है और वो उसकी ख्वाहिश को पूरा कर रहा होता है। ठीक है, तो इसलिए फरमाया गया कि ये वो नफ्स है जो हुक्म देता है कि तुम बुराई करो। हाँ, रब जिस पर रहम करना, जिस पर नफ्स पर रहम करना चाहे, आयत के अगले हिस्से में फरमाया गया, तो इसे नफ्स अम्मारा कहते हैं। क्योंकि हदीस में आता है, मेरे आका फरमाते हैं, ए इब्ने आदम, अगर इब्ने आदम को यानी इंसान को एक पूरा जंगल दे दिया जाए जो सोने से भरा हुआ हो, तो उसकी ख्वाहिश ये होती है इस नफ्स की कि अल्लाह मुझे एक और मिल जाए, तो इसका पेट नहीं भरता। वो फरमाते इसका पेट तो कब्र की मिट्टी ही भर सकती है। तो ये जो नफ्स है ना, इसकी ख्वाहिशात कहते हैं ना अनलिमिटेड वाट लिमिटेड रिसोर्सेज, कि उसके जो ख्वाहिशात है लामहदूद हैं। वो एक सोने का पहाड़ मिलेगा तो दूसरा सोने पहाड़ की तरफ जाएगा, ख्वाहिशात बढ़ती चली जाएंगी। दूसरा नफ्स है जिसके बारे में कुरान में अल्लाह ने कसम खाई, वो नफ्स लवामा है। नफ्स लवामा उसे कहते हैं जिसे मलामत वाला नफ्स। इंसान गुनाह करता है, ख़ता करता है, लर्जिश करता है, फिर उससे निदामत होती है। मिसाल के तौर पे अगर आपसे कोई ख़ता हो गई, आप बाद में सोचते हैं यार मुझे नहीं करना चाहिए, किसी ने कोई झूठ बोल दिया आपने, तो झूठ माँ बाप से ही सही बोला, लेकिन ये तो यार ये मैंने क्यों गलत हो गया यार, अब इसको मैंने क्यों कर दिया, तो इसे कहते हैं मलामत वाला नफ्स। और ये नफ्स वो होता है जो जल अज जल अल्लाह की तरफ रागिब होता है,
اللہ کی محبت کی طرف راغب ہوتا ہے. اور اس نفس کو اللہ کی طرف راغب کرنے کے لیے کیسے ہم لفظ لوامہ سے تیسرے نفس کی طرف کیسے لوٹ سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے فرمایا گیا، حضور فرماتے ہیں کہ شیطان تمہارے خون کے اندر ایسے گردش کرتا ہے، یعنی تمہارے نفس میں ایسے گردش کرتا ہے جیسے خون گردش کرتا ہے. تو تم اس کو کیسے روکو، یعنی نفس کو کیسے روکو؟ اسے بھوک سے روکو. جب انسان بھوکا ہوتا ہے نا تو آپ دیکھیں گے کہ اس کے اندر کمزوری آتی ہے اور وہ گناہوں سے بچنا شروع کر دیتا ہے. آپ عام طور پہ دیکھیں کہ انسان روزے جب رکھتا ہے تو آپ وہ دیکھیں عبادت کی طرف جلدی لگنے لگتا ہے، وہ گناہوں سے بچنے لگتا ہے، وہ خطاؤں سے بچنے لگتا ہے. تو شیطان تب حاوی نہیں ہوتا، یا نفس تب حاوی نہیں ہوتا جب انسان بھوکا رہتا ہے. تو لفظ لوامہ کو جب آپ بھوکا رکھتے ہیں تو پھر یہ عبادت کی طرف بڑھتا ہے، نیکی کی طرف بڑھتا ہے. اور جب یہ نیکی کی طرف بڑھتا ہے پھر ایک مقام ایسا آتا ہے کہ پہلے تو نادم ہوتا ہے نا، یہ ہر بات پہ شرمسار ہوتا ہے، پھر ایک وہ وقت آتا ہے کہ یہ مطمئن ہو جاتا ہے اپنے نفس سے. تو پھر اسی لیے اس نفس کو اللہ نے فرمایا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اے نفس مطمئنہ، لوٹ آ اپنے رب کی طرف. یعنی ایسا نفس جو اللہ سے راضی ہو گیا، اللہ اس سے راضی ہو گیا، اور لوٹ آ کن میں؟ کہ میری جنت میں، اور داخل ہو جا میرے بندوں میں. یعنی آیت کا جو مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ اس نفس سے محبت بھی کرتا ہے، پیار بھی کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بشارت دے رہا ہے کہ تم جنتی ہو اور تم میرے بندوں میں سے ہو. پوری کائنات میں سارے مخلوق اللہ کی ہے نا، بے شک آپ بھی میں بھی سب اللہ کے بندے ہیں، لیکن میں کہوں میں رب کا بندہ، میں رب کا بندہ، بڑی بات نہیں. رب کہہ دے نا تو میرا بندہ، یہ بڑی بات ہے. تو اللہ تعالیٰ نفس مطمئنہ کے جو لوگ ہیں یا نفس والے، ان کو رب فرما رہا ہے کہ تم جنتی بھی ہو اور تم وہ ہو جو میرے پیار ہو اور میرے قریب. یہ ایک بڑی بات ہوتی ہے، جیسے ابھی انہوں نے بتایا کہ 3 جو ہوتی ہیں ہمارے اندر نفس کی اقسام ہوتی ہیں، اور زیادہ تر ہم معذرت کے ساتھ نفس امارہ کی سن رہے ہوتے ہیں، وہ ہمیں گناہوں کی طرف زیادہ ترغیب دے رہی ہوتی ہے، کیونکہ ہم رمضان المبارک کے اندر ہی ایسے وہ تمام اقدام دیکھتے ہیں جس میں ناجائز منافع خوری ہے، جس میں لڑائی جھگڑا ہے، جس میں جھوٹ ہے، جس میں تشدد ہے. یہ سارے کام ہم رمضان المبارک میں دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم اپنی نفس امارہ کی زیادہ سن رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ کس طرح ہم قابو پائیں؟ تو یہ میں نے آپ سے سوال کیا تھا، کیا وجہ ہے کہ زیادہ تر لوگ جو ہے وہ نفس امارہ کی طرف زیادہ جا رہے ہیں، نفس مطمئنہ کی طرف تو بہت ہی کم لوگ مجھے نظر آتے ہیں؟ میں اپنی بات بھی کر رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں ہم سب شامل ہیں اور ہر انسان شامل ہے، یہ نہیں مسلمان شامل ہیں. نفس امارہ کے شکار جو ہیں وہ تمام عالم اسلام کے وہ لوگوں کے علاوہ جو چند اولیاء صفت کے لوگ ہیں، اولیاء اللہ ہیں یا اولیاء اللہ کی صحبت یافتہ ہیں، کیونکہ وہ اپنے شاگردوں کو، اپنے مریدین کو، اپنے متعلقین کو، اپنے گھر والوں کو وہ نفس امارہ سے لڑنے کی پریکٹس سکھا دیتے ہیں ذکر اللہ کے ذریعے. پہلے وہ ذکر جو ہے اجتماعی طور پر کرتے ہیں، ذکر بالجہر. آپ نے سنا ہوگا لا الہ الا اللہ کا ورد ہو رہا ہوتا ہے، الا اللہ کا ورد ہو رہا ہوتا ہے، اللہ کا ورد ہو رہا ہوتا ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ وہ 5 الفاظ سکھاتے ہیں، سانس کے ذریعے نفس ذکر اللہ کی تربیت دیتے ہیں کہ جو سانس کے ذریعے نفس کو پاک کیا جاتا ہے. سانس کے ذریعے ہر سانس میں اللہ، اللہ یا الا اللہ کی ضربیں لگ رہی ہوتی ہیں. ان پریکٹس سے اور پھر عام دنوں کے اندر، عام دنوں میں روزے رکھواتے ہیں کثرت سے. اچھا ماشاءاللہ. عام دنوں میں آپ سب کھا بھی رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ یہ روزے سے ہیں اور وہ روزے سے ہوتے ہیں. اور اس طریقے سے ان کی نفسانی خواہشات جن کو ابھارتا ہے نفس امارہ، ان کو وہ جلا ڈالتے ہیں اور وہ نفس مطمئنہ تک پہنچ جاتے ہیں. اور آپ دیکھیں کیا جا بجا آپ کو عبداللہ شاہ غازی نظر آئیں گے، جہاں آپ دیکھیں داتا علی حجویری نظر آئیں گے، حضور سیدنا غوث العظم نظر آئیں گے، خواجہ اجمیر نظر آئیں گے. ہر جگہ آپ کو یہ اولیاء اکرام اسی تزکیہ نفس کے ذریعے ان مراتب کے اوپر پہنچ گیا جاتے ہیں. پھر ان سے کے پاس بیٹھنے والے ان سے اقتضاب فیض حاصل کرتے ہیں. بالکل جی، نفس پہ قابو پانا جو ہے یہ ایک بہت بڑی جنگ ہے، لیکن ہم سب کو ہی سوچنا چاہیے کہ بحیثیت مسلمان ہمیں اس جنگ کو جیتنا چاہیے. سنبل مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کبھی ایسا فیل ہوتا ہے کہ اگر کسی کے ساتھ کوئی زیادتی ہو جائے، کسی کے ساتھ ظلم ہو جائے، تو کبھی احساس ہوتا ہے کہ جی غلطی ہو گئی، یا پھر آپ کہتی ہیں نہیں بس ہو گئی تو ہو گئی؟ نہیں، میں فوراً اگر مجھے لگتا ہے کہ میں تو پہلی طور پہ کوشش کرتی ہوں کہ میں کسی کو ہرٹ نہ کروں، لیکن اگر ایسا ہوتا ہے تو میں فوراً خود جھک جاتی ہوں. ٹھیک ہے. اچھا مجھے ایک بات بتائیں کہ آج کل آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ایک بڑا
چیز ہمارے یہاں پھیل چکی ہے کہ لوگ جو ہے ناجائز منافع خوری بھی کر رہے ہوتے ہیں, جھوٹ بھی بول رہے ہوتے ہیں, یعنی کہ ہم نفس امارہ کی اس میں زیادہ چل رہے ہوتے ہیں. آپ کے نزدیک, کیونکہ آپ سارے سرکل میں رہتی ہیں, لوگوں سے بھی ملتی ہیں, آپ کی سمجھ نہیں کیا وجہ ہے, کیوں اتنا لوگ وہ ہو گئے؟ آئی گیس سیلف اپنے آپ کو مطمئن کرنے کے لیے شاید وہ لوگ ایسا کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. جو ان کے اندر کا ڈیزائر ہے وہ ان کو اس طرف کی لے کے جاتا ہے. وہی ان کی والی بات ہے کہ شر جو ہے, شر تو ہے, تو آئی گیس وہ ڈیزائرز کی وجہ سے. اچھا, آپ نے کبھی اپنے آپ کو کسی چیز سے روکا ہے زندگی میں, کوئی ایسا کام, جائز کام, لائک چائے بہت پی رہی ہیں تو کہا سوچا آج یہ روک دوں, یا آئس کریم بہت کھا رہی ہیں تو سوچا آج یہ روک دوں, یا میک اپ بہت کر رہی ہیں سوچا آج یہ روک دوں, کبھی کیا آپ نے؟ جائز طور پہ تو میں کبھی بھی خود کو نہیں روکتی, لیکن اگر مجھے لگتا ہے کچھ ناجائز ہو رہا ہے, وہ لمیٹیشن والی بات ہے کہ اعتدال زندگی میں ضروری ہے, تو وہاں تک ہاں, لیکن ناجائز کوشش ہوتی ہے کہ نہ کروں. جائز کے طور پہ آپ ایک کام کیجئے گا نا آج سے, کیونکہ وہ پہلی ہماری نشست میں بات ہوئی تھی, اس وقت آپ تھی نہیں, اگر آپ کو اپنی نفس کو مضبوط کرنا ہے تو جو جائز کام ہے, مفتی صاحب نے بڑی اچھی ایک ترکیب دی ہے, تو آپ ان سے پہلے اپنے آپ کو روکیں. جیسے اگر آپ کو زیادہ کھا رہی ہیں کسی بھی چیز کو جس کے بغیر آپ نہیں رہ سکتی, تو آج سوچیں نہیں کھاؤں گی, تو آپ کی جو نس وہ ہے وہ بڑی مضبوط ہو جائے گی. تو ابھی آپ سے ہم باقی بھی پوچھیں گے کہ کیا کیا ایسی چیزیں ہیں جس پر آپ کو کرنا چاہیے. اچھا مفتی صاحب, بات یہ ہوتی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا بچہ جو ہے, چھوٹا بچہ, اس پہ میں آؤں گا پہلے, کہ وہ روتا ہے کسی چیز کے لیے اور ہم اس کو فوراً وہ چیز پکڑا دیتے ہیں. کیا چھوٹی سی عمر سے بچے کی تربیت کرنی چاہیے؟ کیا اس کے اندر برداشت کی قوت ہونی چاہیے, یا پھر نہیں, اگر فی الحال بچہ ہے رو رہا ہے تو اس کی عزت فوراً ہی پوری کرو؟ نہیں, یہ سب سے بڑی بات, اگر آپ دین دیکھیں ہمارا, اگر ایسا نہیں ہوتا تو میرے نبی علیہ السلام یہ نہیں فرماتے کہ 7 سال کی عمر میں بچے کو نماز پڑھنا شروع کر دو. یہ کیوں حکم آیا؟ اور 10 سال کی عمر ہو, اگر اس کو ضرب لگانا پڑے, یعنی ہلکی سے اس کو ڈانٹ لگانا پڑے, تو 10 سال میں اس کو تھوڑا سا آپ ڈانٹ پہ بھی, کیوں؟ تاکہ اس کی, کیونکہ نفس جو ہے نا ہر انسان کے اندر ہے, چاہے بچہ ہو, بڑا ہو یا بوڑھا ہو. یہ یاد رکھیے کہ ایسا نہیں ہے کہ جوان کے اندر ہی نفس ہوگا, یا پھر بڑھاپے میں آئے گا اس کے بعد پھر شہوت یا اس کے نفس پر غالب ہو جائے گا. بچہ, بڑا یا بوڑھا, لیکن ہر ایک چیز ہے, جس طرح انسان بڑھتا ہے اس طرح نفس کی شہوات یا نفس کی خواہشات بڑھتی ہیں. تو اگر آپ بچپن سے ہی بچے کو پابند نہیں کریں گے, یہی بچہ بڑا ہو کر کتنے نفس مطمئنہ کے بجائے نفس امارہ کے وہ طرف چلا جائے گا, یعنی اس کے گناہ کو گناہ نہیں سمجھے گا. آج آپ دیکھیں نا, بہت سے ایک لفظ ہوتا ہے امیر زادے, معنی وہ گناہ کو گناہ نہیں سمجھتے. کسی کو ایکسیڈنٹ کر دیا, باپ نے لا کے رشوت دے دی, بولے میرا باپ تو بچا لے گا. یہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ باپ نے تربیت نہیں کی. اب رشوت دینا ہے بڑوں سے سیکھا, جھوٹ بولنا بڑوں سے سیکھا, تکبر کرنا اپنے بڑوں سے سیکھا. اصل فقدان ہی یہی ہے کہ تربیت کا سب سے بڑا فقدان ہے جو آج ہمیں معاشرے میں آ رہا ہے, کہ ہم بچے کو فوراً وہ چیز مہیا کر دیتے ہیں. اگر وہ روتا ہے, میں کہتا ہوں اپنے سکون کے لیے, میں نے کہا نا, رات کو اگر بچہ روتا ہے تو باپ کیا کرتا ہے, بھائی لو موبائل لو, تم موبائل کھیلنا شروع کرو, اسے اپنی نیند پوری ہونی چاہیے. حالانکہ یہ نہیں دیکھ رہا کہ اس کی آنکھیں کمزور ہوں گی, وہ کیا دیکھے گا کیا نہیں. لیکن مفتی صاحب پھر باپ بھی تو بیچارہ پورے دن کا نکلا ہوا آتا ہے, بچہ رو رہا ہے تو کیا کرے. تو میں اپنے اوپر ہی مثال لے لیتا ہوں, اب بندہ پورے دن کا اگر تھکا ہوا گھر پہ آیا اور بچہ رو رہا ہے تو کہے گا بھائی چھپی ہو جا, میں تو سو جاؤں. اس صورتحال میں کیا کرے؟ کیا پہلے کے بچے پلتے نہیں کیا, یا آپ کے والدین نے کیا آپ کو نہیں پالا, کیا انہوں نے آپ کو پہلے موبائل دی؟ نہیں. بات یہ ہے کہ ہمارے والدین اس وقت بھی ہمیں پال رہے تھے, آج بھی اس طرح ہم بچے سے پال رہے ہیں, لیکن طریقہ کار ہم نے تھوڑا سا چینج کر لیا. اس کا طریقہ کار ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے, آپ بچوں کا ایک ٹائم ٹیبل بنائیں. آپ بچوں کے اندر, مائیں اللہ اس کے رسول کی لوریاں سنایا کرتی تھیں, وہ ایسی لوریاں ہوتی تھی کہ بچے خود نہیں نہ رہا کرتی تھی. آج ہم بچوں کو نعوذ باللہ واٹس ایپ پہ گانے دیتے ہیں, سن لو, تو بھائی تو کہ وہ شیطانی حرکات ہی سیکھے گا, اس کے دل میں دماغ میں شیطانی معاملات ہی بڑھیں گے. آپ دیکھیں ہمارے سلاف کو, وہ اللہ اللہ کی ضربیں, وہ اللہ اللہ کی پیاری نعتیں یا حمدیں جو ہیں اللہ کے رسول کی شان بیان ہوتی تھی, تو بچے کو بھی سکون ملتا ہے اور شیطان کی شر سے بھی محفوظ ہے. اگر ایک بچے کو آپ جب رات سو رہے ہیں سورہ معوذین پڑھا کر سوئیں, شیطان کی شر سے بچا کے سوئیں, تو نہ شیطان اس کو جگائے گا, نہ اس کے معاملات بگڑیں گے. ساری بات پھر وہی آؤں گا تربیت کی. آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ باپ تھک کر آیا, اس میں دونوں باتیں ہیں, ماں کو بھی دیکھنا چاہیے اور باپ کو بھی دیکھنا چاہیے. پھر میں ایک بات کہوں گا, رسول کل نفس ذائقۃ الموت, قرآن نے واضح کر دیا ہے کہ ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے. مزہ تو یہ ہے کہ آپ رب کے سامنے جب حاضر ہونا, آپ کا نفس مطمئن ہو. لیکن مطمئن کیسے ہوگا؟ میں ایک بات آج کو یہ بتانا چاہتا ہوں, یہ جو نفس امارہ والے لوگ ہیں یا نفس ملامت والے لوگ ہیں, سب سے زیادہ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں. اچھا, سب سے زیادہ ڈپریشن کا. نفس مطمئن والا آپ دیکھیں گے وہ اطمینان والا نفس
हाँ, वो उसमें तो चीज नहीं होगी। खुश रह रहा हूँ। डिप्रेशन का शिकार क्या मुराद, मनफी सोच का सबसे ज्यादा आ जाना, वो ज्यादा सोचने वाला हो जाएगा, वो ख्वाहिशात और नफ्स की ज्यादा सुनने वाला हो जाएगा। अच्छा, डॉक्टर जिसको साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम कहते हैं कि भाई इसका साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो गया है, क्योंकि मनफी सोच आजकल तो हर किसी को ही आ रही है, तो ये उसमें आती है, नफ्से अमारा वालों को ज्यादा होती है? दोनों भाई, नफ्से अमारा में भी और नफ्से लव्वामा में भी। अच्छा। क्यों कहूं, देखें डिप्रेशन है क्या, दो बातें याद रखिएगा। अगर कोई डिप्रेशन का शिकार है, मेरी दो बातें मान ले, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उससे इस चीज को बिल्कुल निकाल देगा, मेरी यकीन माने। सबसे पहले बात, अपने अंदर से मनफी सोच को ख़त्म कर दे। क्यों ख़त्म कर दे, हदीस पाक बयान करता है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अल्लाह बंदे के गुमान के मुताबिक होता है। मुराद ये है कि तुम ये सोचो जो अल्लाह ने मेरे लिए करना है वो बेहतर करना है। आप ये क्यों सोचते कि यार मुझे नाउज़ुबिल्लाह कोई मेरे साथ हादसा हो जाएगा या मेरे साथ ये मामला हो जाएगा। अगर तुमने ये सोचा हदीस पाक के मुताबिक कि अल्लाह ताला वो अमल जो तुम सोच रहे हो सकते हो वो कर दे, तो तुम ये क्यों नहीं सोचते कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए बेहतरी रखी है, तुम मनफी सोच को बढ़ने ही मत दो। तो पहले तो आप नेगेटिव सोचना बंद कर दें। दूसरी बात, जो सबसे अहम पहलू है कि जो डिप्रेशन का बंदा शिकार होता है या बंदा राग़िब होता है, तंग नज़र होना जिसे कहते हैं आप, तंग नज़र मुराद के हर चीज़ को अपने ऊपर हावी कर लेना, इस चीज़ को बंद कर दें आप। क्यों, क्योंकि आप एक मुसलमान हैं, आप एक मुजाहिद हैं, और मुजाहिद का काम ये नहीं होता कि वो हर चीज़ को वो सोचे कि ये मुझ पर हावी होंगे, बल्कि आप ईमान वाले हैं और ईमान के जज्बे वाले कि नहीं, मैं दीन का रखवाला और मुझे जो काम करना है वो दीन के तहत करना है, मुझ पर कोई हावी नहीं होगा, अल्लाह के लिए, रज़ा के लिए आप काम करें। लेकिन अगर आप सोचें कि मुझ पर हावी हो जाएंगे यार, ये मेरे साथ ये हो जाएगा, आप फ़ौरन डिप्रेशन में चले आएंगे। बिल्कुल जी, इस तरह की सोच जो होती है जिसको हम कहते हैं पॉजिटिव थिंकिंग, ये बहुत ज़रूरी होती है। आजकल तो वैसे हर बेचारा चौथा बंदा साइकोलॉजिकल इशू का शिकार हुआ है, लॉकडाउन की वजह से भी हुआ है, लेकिन अगर आप वाकई में ये चीज़ें सोचें तो आपके अंदर एक पॉजिटिव वाइब्स आती हैं और आप फिर उस डिप्रेशन से निकल सकते हैं। डॉक्टर साहब, गुस्से पे काबू पाना भी ये होता है कि जी उस पे होता है कि आपने अपने नफ्स पे कर लिया, तो गुस्से पे किस तरह काबू पाएं? आजकल तो हर कोई जो है वो नजर आता है जो फौरन ही गुस्सा करना शुरू होता है। गुस्सा भी नफ्स की एक किस्म है, जो नफ्स है वो गुस्सा दिलाता है। अच्छा, हालत रोज़ा की मैं ये आपको बताता चलूँ अपने व्यूअर्स को भी कि शाम 4 बजे के बाद जहन चिड़चिड़ा हो जाता है और 4:30 बजते हैं, 5 बजते हैं, लोग झगड़ा शुरू कर देते हैं रोडों के ऊपर, घरों में। होता यह है कि जो प्रोटीन है वो दिमाग की तरफ नहीं जाता, बल्कि दिमाग को किस चीज़ की ज़रूरत होती है, वो ज़रूरत होती है ग्लूकोज की। ठीक है। और सबसे तरीका प्यारा जो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि खजूर के साथ रोज़ा इफ्तार करो और खजूर के साथ सहरी करो। आका करीम खजूर को ककड़ी के साथ भी लेते थे, खीरे के साथ भी लेते थे, और कम से कम 3 खजूर जो आप इस्तेमाल नोश फरमाते थे। तो खजूर वो है जिसके अंदर आयरन भी मौजूद है, कॉपर भी मौजूद है, पूरे मिनरल भी मौजूद है, और खाते के साथ ही इसमें पूरा ग्लूकोज भी है, फ़ौरन दिमाग की तरफ जाता है तो बंदा नॉर्मल हो जाता है। अब आ जाइए नफ्स की तरफ कि गुस्सा नफ्स दिलवाता है। मेरे मकसद की बात होनी चाहिए, मेरे लिए बात होनी चाहिए। लफ्ज़ मैं ना, मैं की तशरीह औलिया इस तरह करते हैं कि बकरे के मैं करता है, पूरी ज़िंदगी छुरी चलती है, खाल उतरती है, और खाल उतरने के बाद उसकी आंतें सुखाई जाती हैं, और आंतें सुखाने के बाद अल्लाह फ़कीर के यकतारे में लगकर फिर वो तू ही तू करती है, तू। अच्छा, तो ये मुझे बताएं ना कि गुस्से को कैसे रोका तो जाए? गुस्से को कंट्रोल करने के लिए तरीक़ेकार हैं, वो बहुत अच्छे मौजूद हैं। हालत गुस्से में देख रहे हैं, आपको गुस्सा आ रहा है जिस माहौल में, उस माहौल से हट जाएं। अच्छा, वहाँ से बाहर 15-20 मिनट के लिए चक्कर लगा के आ जाए, माहौल ख़त्म हो जाएगा। 3 मरतबा बुलंद आवाज़ से अस्सलाम वालेकुम कहिए। अच्छा, वो जो माहौल होगा वो माहौल एकदम उसका शरारत भी कर जाएगा। और अगर आप खड़े हैं तो बैठ जाइए, बैठ जाएं तो लेट जाइए। अब बहुत से ऐसी जगह होती है, स्टूडियो है, गुस्सा आ गया किसी भाई को, तो यहाँ तो नहीं लेट सकते, तो यहाँ सबसे से हट बेहतर जाएं। तरीका है कि आप दुरूद शरीफ पढ़िए, पानी के 3 घूंट 3 सांसों में पी लीजिए, गुस्सा फौरन काफूर हो जाएगा। बिल्कुल जी, ये गुस्सा जो है ये आजकल जो लोग अपने घरों में हैं लॉकडाउन की वजह से, तो ये मियाँ बीवी को भी बिल्कुल करना चाहिए। आजकल हम सुन रहे हैं कि जी घरेलू तशद्दुद के बड़े वाक़यात हो रहे हैं, तो इस चीज़ को बिल्कुल करें आप लोग, और गुस्सा इस वक्त में बिल्कुल काबू में रखना चाहिए। ये बुरा वक्त है, इंशाअल्लाह ताला निकल जाएगा। यहाँ वक्त तो एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद हाज़िर। Arane
बारान रहमत आज जी उसकी सैरी ट्रांसलेशन में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और सोबिया ने बहुत अच्छी सैरी बना ली और जो उन्होंने बात कही थी कि सजावट कितनी ज़रूरी होती है, वाकई सजा हुआ तो बड़ा ही खूबसूरत लग रहा है। सोबिया हो गया तैयारी? बिल्कुल तैयार है। ये देखें जी कितना इन्होंने सबसे सारा गेम जो होता है वाकई सजाने का होता है, वरना प्लेट में सारी चीज़ों को मिक्स करके भी दे सकते हैं, लेकिन ये बड़ा सजा हुआ अच्छा लगता है। अच्छा चीकू, ये आपने जो शेक बनाया है तो फायदे हैं? बिल्कुल फायदे। क्या फायदे हैं बताएं? अच्छा चीकू जो है उसमें बहुत ज़्यादा कहते हैं विटामिन ए और सी पाया जाता है। अच्छा। जो बोन के लिए बड़ा अच्छा है। अगर इसको आप सहरी में लेते हैं ना तो एसिडिटी नहीं होती। बिल्कुल। और बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक, जो फ्रूट कहते हैं, इतना इसमें कैलोरीज नहीं होती हैं, लो कैलोरी होता है, बट आपको एनर्जी बहुत ज़्यादा देता है वो। एनर्जी बहुत ज़्यादा देता है। भाई हमारी शेफ डॉक्टर भी हैं, पूरी न्यूट्रिशनिस्ट हैं, इनको सारी चीज़ें पता है। अच्छा आप मुझे बताएं कि आप अपने नफ्स पे काबू पा लेती हैं कि जी कभी कोई चीज़ लेनी है तो आप कहते हैं कि नहीं पैसे हैं अभी तो चलो मैं ना लूँ, या कभी गुस्सा आए तो कंट्रोल कर लेती हैं, या आप कहती हैं नहीं भाई? गुस्सा मैं बहुत कंट्रोल करती हूँ। अच्छा। एक लिमिट तक। एक लिमिट तक? बिल्कुल। तो इसका मतलब आप बिल्कुल नहीं करती? मतलब आपसे मैं नहीं पूछा कि आप अपने नफ्स पे काबू पा सकती हैं, जैसे आपको सामने कोई चीज पड़ी हुई और आपको बहुत पसंद है। हाँ बिल्कुल, अगर मुझे लगेगा वो नाजायज है और जायज चीज को रोक सकती हैं? जैसे कि मैं आपको मिसाल दे देती हूँ। अच्छा मैं ड्रिंक्स बहुत लेती थी। ब्लैक ड्रिंक मेरी फेवरेट, तो अगर वो घर में नहीं भी हो तो मैं अगर इतना मुझे हो गया था कि मैं अपनी अम्मी को कसम देती थी कि फलां की कसम ये मुझे ला कर दें। अच्छा। बट फिर अब ये हो गया है टाइम के साथ कि अब मैं कहती हूँ अगर वो सामने भी पड़ी होती है ना तो मैं कहती हूँ चलो मुझे नहीं पीनी, मैं नहीं पी रही। तो ये बड़ा मैंने काबू किया अपने ऊपर। ये इन्होंने काबू किया, लेकिन इसकी एक दूसरा रीजन भी होता है। वो दूसरा रीजन ये होता है कि जब आप डाइट पे जाते हैं ना तो आप इस वजह से नहीं करते, ये भी एक होता है। लेकिन बहरहाल जी अपने अपने नफ्स पे बिल्कुल हम सबको काबू रखना चाहिए, क्योंकि बड़ी ज़रूरी चीज़ होती है नफ्स पे काबू रखना। और जो लोग अपने नफ्स पे काबू नहीं रखते कभी कभी बहुत ऐसे इक़दाम भी उठा जाते हैं जिसमें बाद में पूरी ज़िंदगी जो होता है वो उनको पछतावा होता है। और अल्लाह ताला हम सबको जो है इस काबिल बनाए कि हम अपने नफ्स पे काबू रख सके। अच्छा आप मुझे बताएं, सुंबुल के भी खाना बनाने की बात हो रही थी, तो आपको खाना पकाना आता है? मुझे शौक बहुत है लेकिन मैं बना नहीं पाती। मतलब उसमें कौन सी ऐसी रॉकेट साइंस है कि आप बना नहीं पाती? शौक है? एक्चुअली मैं ना बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स करना चाह रही होती हूँ कि वो कुछ यूनिक बन जाए, तो वो इतना यूनिक बन जाता है कि वो उसकी शक्ल ही खराब हो जाती है। टेस्ट खराब नहीं होता, अच्छा, लेकिन उस खाने की शक्ल खराब हो जाती है। तो यूनिक क्या मतलब? आप अंडे को आप क्या चाहती है पेट्रोल में आप बना लें? यूनिक क्या होता है? क्या इसमें क्या यूनिक? इंटरनेट पे वो रेसिपीज देखते हैं ना, तो वो जब बनाने का टाइम आता है ना तो वो वैसी बनती नहीं है। एक्चुअली वैसे बनती नहीं है, वो वैसी बनती नहीं है। आपके कहने का मतलब ये है कि सीरत अच्छी होती है, सूरत अच्छी नहीं होती उसमें। हाँ ऐसा ही है आपके खाने की। तो कभी घर पे कभी इस तरह की वो हुआ नहीं, आपको कभी डांटनी पड़ी कि भाई क्यों नहीं अभी तक खाना पकाना सीखा? नहीं, मैं अपने घर में बहुत लाडली सी हूँ, तो घर वाले बहुत प्यार करते हैं, तो उन्हें पता है कि फिर उसका मूड खराब हो जाएगा, तो वो लोग ये बोलते हैं। अच्छा इस वजह से आपको और स्पेशली मेरे फादर और मेरे भाई जो हैं वो तो मतलब वो बिल्कुल भी नहीं कहने देते। बिल्कुल नहीं कहते, लेकिन कहा करें जी खाना बिल्कुल पकाना आना चाहिए। अच्छा मुझे सिंपल ये बताएं कि इस वक्त जो सिनेरियो चल रहा है तो हमारी जो फील्ड है मतलब एक एंटरटेनमेंट होती है, एक न्यूज़ डिपार्टमेंट होता है। एंटरटेनमेंट में बहुत से ऐसे लोग हैं जो फ्रीलांस काम करते थे, जिसमें मेकअप आर्टिस्ट हैं, टेक्नीशियंस हैं, कैमरामैन्स हैं जो फ्रीलांस काम करते थे। इस वक्त उनके क्या हालात हैं? हालात तो आपको पता ही है कि सबके ही क्या चल रहे हैं, लेकिन जो फ्रीलांस काम करते थे या जो पर डे वाले लोग थे उनका तो बहुत ही बुरा हाल है, क्योंकि ज़ाहिर है आपको पता है जिनकी जॉब्स वगैरह हैं उनको तो फिर भी कुछ ना कुछ चल रहा है, मगर हम जैसे फ्रीलांस काम करते हैं या हम प्रोडक्शन वाले हैं या जितने भी मीडिया में जो फ्रीलांसर काम करते हैं, आपको पता है अभी तो दूर दूर तक कई, क्योंकि हमारे तो काम ही ज़्यादातर मीडिया या फिर इवेंट्स वाले हैं या फिर पर डे ज़्यादातर इसी तरह के काम होते हैं जो पब्लिक बेसिस पर होते हैं। और आपको पता है अभी तो बिल्कुल इस चीज़ पर पब्लिक आपको पता है कि जो सूरत हाल इस वक्त में जो सूरत हाल चल रही है तो बहुत वर्स्ट डेज चल रहे हैं। समहाउ कभी कभी लगता है लाइफ स्टक हो गई है। लेकिन वही है ना कि आपको हमेशा अच्छा सोचना है। अच्छा कुछ साइकोलॉजिकल इश्यूज आ रहे हैं, आप तो बता सकती हैं ना क्या हुआ? मतलब कुछ साइकोलॉजिकल इश्यूज आ रहे हैं दिमाग में, कुछ ऐसा आ रहा है कि यार ये क्या हो गया? कि सबके आ रहे हैं, मेरे भी आ रहा है। कभी कभी लगता है जैसे लाइफ ओवर हो गई है अभी फिलहाल। हो गई, लेकिन इंशाल्लाह ताला बिल्कुल निकलेंगे। हाँ बस फिर कभी कभी यही सोचते हैं कि 2020 को स्किप करते हैं माइंड में से और कुछ नहीं, 2020 भी इंशाल्लाह अच्छा रहेगा और अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए। अभी मुफ्ती साहब ने समझाया कि जैसा गुमान करोगे वैसा ही मिलेगा। अच्छा गुमान करना चाहिए बिल्कुल। अच्छा मुफ्ती साहब जो बात हो रही थी हमारी से पहले गुस्से के हवाले से, उस पर तो हम चल गया कि जी गुस्से पे काबू पा लेना चाहिए, ये भी एक नफ्स का वो होता है। सम टाइम हमारे साथ ऐसा होता है कि हमें किसी गलत काम के लिए हमारी नफ्स अम्मारा बरगला रही होती है और बहुत शिद्दत से बरगला रही होती है, उस वक्त वो कोई भी गलत काम हो सकता है। अगर किसी के साथ ऐसा हो रहा हो
اور اس کو 1 منٹ کے لیے خیال آئے کہ یہ غلط ہے لیکن وہ اپنے آپ کو روکنا چاہ رہا ہے, اس وقت کی کوئی دعا, کوئی ایسی چیز ہے کہ ہم یہ پڑھنا شروع کر دیں تو یہ ہم اس وقت رک جائیں گے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اچھا, یہ وہ ہے دعا ہے جب آپ یہ پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد حاصل ہوتی ہے. تو جیسے ہی آپ کو ایسا محسوس ہو تو سب سے پہلے اللہ کی پناہ مانگیں اور یہ دعا پڑھیں. خاص طور پر اس سے کیا ہوگا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, کہ آپ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کر رہے ہیں, اور شیطان کی شر سے یا اللہ مجھے محفوظ فرمانے کی اور مجھے قوت دے کہ میں اس سے لڑ سکوں, اس نفس سے لڑ سکوں, اس شیطان سے لڑ سکوں. آپ اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں تو خاص طور پہ یہ دعا مانگیں. اور ایک بات میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ وہ رہ جائے گی ان لوگوں کے لیے کہ صوفیہ کے نزدیک جو کہہ رہے ہیں آج کل اس چیز کا لوگ شکار ہو رہے ہیں. مثال کے طور پہ پہلے ہوتا تھا کہ بھائی گھر میں رہنا ہے, اب یہ کہ گھر میں تو باہر جانا ہے, تو اس چیز کی ڈپریشن زیادہ ہی ہے. اور آپ دیکھیں نہ ہوتے ہوئے بھی لوگ چاہتے ہیں وہ کس طرح باہر نکل جائے جی, کس طرح بھی. یہ یاد رکھیے گا یہ بھی ڈپریشن کہلاتا ہے. یا آپ یہ کہہ رہے ہیں یہ بھی نفس کی خواہش کو پورا کرنا ہے. نفس آج کہہ رہا ہے کہ بھائی پہلے کہتا تھا گھر میں زیادہ رہنا ہے, آج نفس کہہ رہا ہے باہر زیادہ جانا ہے. اس کو روکنے کا آسان طریقہ کیا ہے؟ آپ یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے مہلت دی ہے 14 دن یا 7 دن کہ میں اس وقت میں اللہ تعالیٰ کی زیادہ زیادہ عبادت کر سکوں, کیونکہ عام زندگی میں آپ اللہ کی طرف نہیں ملتا ٹائم. بالکل. تو آپ یہ سوچیں کہ یہ جو وقت ملا ہے شاید میں اللہ کی طرف رجوع کروں, تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے مہلت دیے کہ بندے تو اپنے آپ کو سدھار, اپنے کردار سے سدھار اور میرے قریب ہو جا. کیونکہ اللہ فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, ہم نے انسان اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا, ہم دنیا میں لگے ہوئے. تو یہ وہ وقت ہے جو رمضان کا مہینہ بھی ہے, عبادت کیا کہتے ہیں اللہ نے سیل بھی لگائی ہوئی ہے, عبادت کے دن بھی ہیں, تو آپ زیادہ ساتھ عبادت کریں. میں وہ بات کرنا چاہتا ہوں ڈپریشن کے حوالے سے نا کہ جو آج کل لوگ ہو رہی ہے, 2 چیزیں مکمل کریں. صوفیہ فرماتے ہیں ایک تو زیادہ سوچیں نہیں, دوسرا نیند پوری کریں. یہ نیند اتنی بڑی نعمت ہے لوگ اس کو نہیں جان رہے. میں یہ دیکھ رہا ہوں جب سے یہ لاک ڈاؤن شروع ہوا ہے لوگ رات کے 5-5 تک جاگتے ہیں, فجر کی اذان ہوتی تب جا کے سوتے ہیں. یعنی کہ نیند کی آپ کی روٹین چینج ہو گئی ہے. تو آپ سوچیں جب آپ کے دماغ صحیح سیٹ نہیں ہوگا پھر آپ کیسے کام کر پائیں گے. تو یہ چیز بہت اہم ہے. اب جیسے سحری کا وقت آ گیا, لیکن عام طور پہ آپ اگر دیکھیں تو بالکل لوگوں نے روٹین چینج کر دی ہے. صوفیہ فرماتے جس کی نیند پوری ہوگی اور جو زیادہ نہیں سوچے گا وہ اس مرض سے نجات پا جائے گا. اور بالکل جی, بہت سے لوگ جو ہیں وہ ان کے پاس پہلے یہ بہانے ہوتے تھے کہ جی مجھے صبح آفس جانا ہے, آج یہاں سے چھٹی نہیں مل رہی. ابھی تو آپ کی چھٹیاں آفیشیلی چھٹیاں ہیں, تو زیادہ سے زیادہ عبادت کریں, زیادہ سے زیادہ وقت اپنا عبادت میں لگائیں اور اللہ کے قریب ہوں. ہو سکتا ہے یہ آپ کو ایک موقع مل رہا ہو سکتا ہے اللہ میاں آپ کو اپنے پاس بلانا چاہ رہا ہو, لیکن آپ وہ بدنصیب ہیں ابھی بھی آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ نہیں شاید یہ لاک ڈاؤن ختم ہوگا اور میں نے دوبارہ سے وہی سب کرنا ہے. زندگی کا کسی کو بھی نہیں پتا کہ کتنی ہے کتنی نہیں ہے. یہ وقت ہے صرف اس وقت کو جتنا بہتری سے استعمال کر سکتے ہیں کریں. مفتی صاحب میں یہ چاہ رہا ہوں اپنا احتساب کرنا, یا کوئی اور چاہ رہا ہوں کہ ہم اس وقت کس نفس میں چل رہے ہیں, نفس امارہ میں, واما میں, یا مطمئنہ ہو تو بہرحال اللہ معاف کرے نہیں ہے, اپنی بات تو نہیں ہوں گے انشاءاللہ. تو ابھی اگر ہم احتساب کرنا چاہیں تو کوئی ایسا طریقہ ہے کہ ہمیں پتہ چل جائے ہم اس وقت اس نفس میں. یہ دیکھ لینا مثال کے طور پہ اگر آپ جھوٹ بولنا چاہیں تو کیا آپ کا لفظ ملامت کرتا ہے آپ کو؟ کیا جھوٹ بولنے کو جو شخص گناہ کو گناہ سمجھے نہ سمجھے تو وہ نفس امارہ کی طرف ہے, لیکن جو شخص گناہ کو گناہ سمجھتے ہوئے اگر خطا ہو جاتی ہے, نادم تو ہوتا ہے نا, دل میں اتنا ہی خیال آ جاتا ہے کہ یار یہ میں نے برا کیا, تو یہ بھی نفس لوامہ کی طرف ہے. لیکن یاد ہے کہ اگر دل میں یہ خیال نہیں آ رہا, مثال کے طور پہ آج بھی میں نے دیکھا لوگ رشوت لے رہے ہیں, آج بھی لوگ کہتے ہیں اخیر اندوزی کر رہے ہیں, تو کیوں کر رہے ہیں کہ ان کا نفس اتنا مر گیا ہے, وہ گناہ کو وہ نے پتہ ہے موت آ گئی ہے سر پہ. یہ ماس آپ نے کہا نا کہ لوگ جو 15 روپے والا ماس ہے اسے 50-50 میں بیچ رہے ہیں. کیوں بیچ رہے ہیں؟ کیونکہ ان کا نفس مر چکا ہے, انہیں موت نظر نہیں آ رہی. کوئی اور وہ پتہ کیا سوچتے ہیں کورونا ہونا ہے یا وبا لگنی کسی اور کو لگنی, مجھے تھوڑی لگنی ہے. میں جھوٹ بولوں گا مجھے کچھ نہیں ہوگا, میں دھوکہ دوں گا مجھے کچھ نہیں ہوگا. نہیں میرے بھائی, یہ موت جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کے لیے لکھی گئی, اس لیے قرآن نے فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت, اور مجھے موت کو جان کا مزہ. مجھے واقعی بالکل حیرت ہوتی ہے اس وقت میں جو لوگ کرپشن کر رہے ہیں. ویسے تو پورے سال ہمارے معاشرے میں کرپشن ہوتی ہے اور اس کے کیا گناہ ہے وہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں, لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ اس وبا میں بھی لوگ کرپشن کر رہے ہیں اور انہیں اس چیز کا ڈر نہیں ہے کہ یار ایک اندیکھا وائرس ہے, کب کہاں کسے لگ جائے. گھر میں بچے ہیں, بڑے ہیں, اللہ ویسے سب کو محفوظ رکھے اللہ تعالیٰ, لیکن مجھے آپ لوگوں کی عقل پہ سلام ہے کہ مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ آپ لوگ ابھی بھی وہ لوگ جو ابھی بھی جو 15 روپے کی چیز ہے وہ 50 روپے کی بیچ رہے ہیں, پتہ نہیں کیسے بیچ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب
آپ کی ریمیڈیز کی جانب آئیں گے اور بات ہو رہی تھی ڈپریشن کی. تو ڈپریشن دور کرنے کے لیے ویسے مفتی صاحب نے بتا تو دیا کہ جو ہے پازیٹیو سوچیں اور بالکل پازیٹیو سوچنا چاہیے. آپ کے پاس کچھ کچن میں ہے ایسا کہ یہ کھا لیں تو ڈپریشن کا مدعا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل تمام شفا جو ہے پروردگار عالم بے شک کی جانب سے ہے. بندہ صرف کوشش کرتا ہے بے شک, اور اس کی جو نیچرل ہربس ہیں اللہ تعالیٰ کی, تو وہ انسان کے فائدے کے لیے ہیں. تو الحمدللہ گھر میں موجود ہوتا ہے زیتون کا تیل, بالکل موجود ہوتا ہے. تو ½ ٹی اسپون لے لیں زیتون کا تیل, اور اسپاغول جو بھوسی ہوتی ہے, جو اسپاغول کا چھلکا ہوتا ہے, وہ آپ لے لیجئے ½ ٹی اسپون. دونوں کو مکس کر کے 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ, یعنی سونے سے پہلے آپ استعمال کر لیں آدھا گلاس سادہ پانی سے. ٹھیک ہے. تو ڈپریشن کتنا ہی بڑھ چکا ہو وہ بہتر ہو جاتا ہے. اچھا ایک یہاں مسئلہ اور ہے, ہمارے پاس جو کیسز آتے ہیں وہ وہن کے زیادہ آتے ہیں, ڈپریشن کے زیادہ آتے ہیں, کہ جناب بار بار ہوتا ہے ہاتھ خراب ہو گئے, ہاتھ دھو رہے ہیں بار بار, باتھ روم میں بیٹھے ہوئے کہتے ہیں جن آ گیا, یہ ہو گیا. جبکہ ویسا نہیں ہے. پہلے جو ہمارے واش روم ہوتے تھے وہ صدر دروازے کے باہر ہوتے تھے. اب ہمارے واش روم اندر ہوئے, اور اندر ہونے کے بعد اب تو اٹیچ بات ہو گئے. حدیث مبارکہ ہے کہ سرکار کی حدیث کا مفہوم ہے کہ جب واش روم جاؤ جانے سے پہلے دعا پڑھو, اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, کیونکہ خبائث کی وہ جگہ ہے. بالکل. ہم نے ان کو کمروں میں رکھ لیا. تو اب ہم جب جاتے ہیں دن بھر دوپٹہ ہوتا ہے یا ٹوپی ہوتی ہے, لیکن جب باتھ روم میں جاتے ہیں تو اتار کے پھینکتے ہیں, پھر چلے جاتے ہیں. اچھا یہ تو آپ نے بالکل ایک صحیح بات بتائی, اس پہ بھی کرنا چاہیے. ایگزیما کا مسئلہ اکثر لوگوں کو ہوتا ہے اسکن پہ, ایگزیما, تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ جی ایگزیما کے لیے بہترین ہے سرسوں کا تیل لے لیجئے 250 گرام ملی لیٹر 250 گرام, یعنی کہ تقریباً 1 پاؤ کے قریب, 1 پاؤ کے قریب. چھوٹی الائچی لے لیجئے 50 گرام, اور جناب لونگ لے لیجئے 50 گرام. اس تیل کے اندر, سرسوں کے خالص تیل میں اس کو اچھی طرح پکائیے. جب یہ آئنٹمنٹ صورت میں ہو جائے تو اس کو چھان لیجئے, اور ٹھنڈا کرنے کے بعد متاثرہ مقام پہ لگائیے. ایگزیما, داد, چنبل, یہ بہتر ہو جاتا ہے اس کو صرف لگانے سے. اچھا ہمارے یہاں لوگوں میں ویٹامن ڈی کی کمی بہت ہوتی ہے, اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم دھوپ سے ذرا بچتے ہیں, اور بچنا بھی اس وقت ہوتا ہے. کچھ لوگوں کو لو لگ جاتی ہے, لیکن جو دن کی صبح کی دھوپ ہوتی ہے وہ اچھی ہوتی ہے ویٹامن ڈی کے لیے. تو جن لوگوں کے اندر ویٹامن ڈی کی کمی ہو وہ کیا کریں؟ سب سے بہترین دھوپ جو ہے وہ صبح کی ہے 6 اور 7 بجے کے درمیان, وہ نہیں لے پا رہے, اور شام کی جو ہے وہ 4 سے 6 کے درمیان کی ہے. تو شام میں اگر موقع مل جائے تو اس دھوپ میں بیٹھیں, اور بیٹھیں اس انداز میں کہ سورج کی کرنیں آپ کے جسم پہ پڑیں, فرنٹ سے بھی, اور تھوڑی دیر بعد پھر بیک کر لیں. وہ لیکن ڈاکٹر صاحب کمپلیکشن کالا ہونے کے بڑے مسئلے ہیں نا, اس وجہ سے میں نے کہا کوئی ریمیڈی بتا دیں. یہ ٹھنڈی دھوپ ہوتی ہے, اس میں اسکن جھلستی نہیں اور کالی نہیں ہوتی. پھر بھی میں ریمیڈی بتا دیتا ہوں. میتھی دانہ صرف 2 گرام, ٹھیک ہے, میتھی دانہ 2 گرام, تقریباً 1 چٹکی سے بھی کم ہوتا ہے, اور اس کو آپ پانی کے ساتھ استعمال کریں. وٹامن ڈی کی جتنی بھی کمی ہوگی جسم میں وہ پوری ہو جاتی ہے الحمدللہ. بالکل جی, کیونکہ یہ جو ویٹامن ڈی کی کمی آج کل یہ بہت سے لوگوں میں پائی جا رہی ہے, اور اس کا وجہ یہ ہے کہ نہ ہم دن میں نکلتے ہیں اور نہ ہم ویسے نکلتے ہیں. زیادہ تر لوگ جو ہے وہ اے سی میں اپنا سارا وقت گزارتے ہیں, تو اس وجہ سے باڈی میں یہ بڑی پرابلم آ جاتی ہے. اور جو بھی بتایا ہے ڈاکٹر صاحب نے, اس کو ٹرائی کریں بالکل, انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت یابی عطا فرمائے. سنبل یہ بتائیں کہ ابھی ایک بڑی اہم پرابلم چل رہی ہے, لاک ڈاؤن تو چل رہا ہے لیکن ساتھ میں شاپنگیں بھی بند ہوئی ہیں. تو کوئی آپ کے پاس ایسی سجیشن ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اپنی شاپنگ کے لیے ٹھیک ٹھاک پیسے جمع کیے ہوئے تھے اور اب اس طرح ظاہر شاپنگ نہیں ہو رہی, تو کوئی سجیشن ہے آپ کے پاس, کیا کرنا چاہیے انہیں؟ بالکل ہے. دیکھیں شاپنگ اتنی زیادہ ضروری نہیں ہے ابھی میرے خیال سے, کیونکہ جس طرح کے حالات چل رہے ہیں ابھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس کھانے کو بھی نہیں ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ ہماری شاپنگ سے زیادہ پہلے وہ لوگ پریورٹی ہونے چاہیے جو ابھی بھی بھوکے ہیں, جن کے پاس بہت سے ایسے لوگ ہیں. شاپنگ ضروریات زندگی نہیں ہے, شاپنگ کے بغیر ہم عید منا سکتے ہیں. آپ کے پاس بہت سے ایسے کپڑے ہوں گے جو ابھی بھی نئے ہوں گے یا اچھے ہوں گے, آپ ان کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. مگر جو لوگ بھوکے ہیں یا جن کے پاس ضروریات زندگی نہیں ہے, کیونکہ ابھی آپ کو پتہ ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے لوگ کتنی ایسی چیزیں جو ہماری, تو آئی گیس ہماری پہلی ابھی وہ پریورٹی ہونے چاہیے. تو میری کوشش ہے عید پہ نئے کپڑے ہو نہ ہو, لیکن اگر ایسا کوئی بھی شخص ہو میرے ارد گرد جو جس کے پاس کھانے کو نہیں ہے یا ضروریات زندگی کی کوئی بھی چیز نہیں ہے, تو اس کو پہلے وہ مہیا ہونی چاہیے. بالکل جی, وہ مہیا ہونی چاہیے. اور
काफ़ी ऐसे लोग होते हैं जिनके पास ठीक ठाक बजट होता है शॉपिंग का, लेकिन इस दफ़ा ज़ाहिर है उस तरह शॉपिंग नहीं है। तो शॉपिंग वही वाली बात सुंबुल की कि इतनी ज़रूरी नहीं है, अपने इर्द गिर्द देखें, किसी को खुशियाँ, किसी को आप खुशी बांटें, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको मज़ीद खुशियाँ अता फरमाएगा। हमारी ट्रांसमिशन का वक्त इस वक्त ख़त्म हुआ। सुंबुल आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कल इंशाअल्लाह ताला दोबारा 1 से 3 में मुलाकात होगी। अपने मेज़बान सैयद शहरियार आसिम को इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।